السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ ناظرین کرام آپ لوگ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سب بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ موسم بدلتے ہی لوگوں کو نزلہ، زکام، کھانسی، چھینکیں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ اس کا قدرتی فطری علاج کیا ہے، اس بارے میں آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارا طریقہ علاج میں ہم پہلے پرہیز کرواتے ہیں کہ ایسی غذائیں، ایسی تدابیر کہ جو اپنانے سے آپ جو ہے وہ اس سے بچ سکیں، ایسی غذائیں جو آپ کو نزلہ، زکام، کھانسی وغیرہ کر سکتی ہیں وہ روک دیں، اور کچھ پرہیز کریں، یعنی اے سی بند کر دیں اور ٹھنڈے پنکھے جو ہیں وہ بند کر دیں، اور یہ ٹھنڈا پانی، ٹھنڈے جوسز، ٹھنڈی بوتلیں، ٹھنڈے پھل، یہ کھیرے، تربوز وغیرہ یہ آپ نے بالکل نہیں لینے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، غذائیں کون سی لینی ہے جس سے آپ کا نزلہ، زکام، کھانسی وغیرہ وہ جو ٹھیک ہو جائے۔ ناشتے میں آپ نے انڈا فرائی، اس پہ کالی مرچ اور نمک لگا کے یہ لینا ہے، یا انڈوں کا حلوہ لینا ہے۔ دوپہر میں شدید بھوک لگنے پہ دیسی مرغی کی یخنی یا بکرے کی یخنی، بکرے کا قیمہ، دیسی مرغی، مچھلی فرائی بھی لے سکتے ہیں۔ اگر یہ چیزیں دستیاب نہ ہوں تو کالے چنے شوربے دار بنا کے یہ بھی لے لیں۔ بہتر یہ ہے چند دن روٹی نہ کھائیں، اور اگر کھانی ہے تو روٹی کم کھائیں۔ شام کو بھوک لگے انہی غذاؤں سے پھر آپ کوئی نہ کوئی چیز لے لیں، لیکن ایک بات یاد رکھنی ہے، غذا جب بھی لینی ہے شدید بھوک پہ لینی ہے، بلا وجہ غذا آپ نے نہیں کھانی۔ لباس تھوڑا سا گرم کر لیں، جرابیں پہن لیں، جسم کا مساج کروا لیں۔ 4 دانے اناب کے، 2 چٹکی دیسی اجوائن، 1 گلاس پانی میں ابالیں، شہد سے میٹھا کر کے یہ قہوہ آپ 3 سے 4 بار پئیں۔ 2 چمچ شہد 1 گلاس گرم پانی میں ڈال کے صبح خالی پیٹ پئیں، اور 2 چمچ شہد 1 گلاس گرم پانی میں ڈال کے عصر کے وقت بھی آپ پی لیں۔ آرام کریں، ڈسٹ سے بچیں۔ ٹھنڈے پانی، جیسے میں ابتدا میں کہہ چکا ہوں، ٹھنڈا پانی، ٹھنڈے جوس، ٹھنڈی بوتلیں، اس طرح کی چیزوں سے بچیں۔ کھٹی اور ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز رکھیں گے تو انشاءاللہ یہ آپ کی چھینکیں، نزلہ، زکام، کھانسی وغیرہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہو جائے گا۔ ڈاکٹر حکیم ظفر علی عباسی، عباسی انقلابی مکتب، صدر بازار، کمیر شریف۔